السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين میرے دینی اور ایمانی بھائیو آج کا درس قرآن آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اس آیت کے اندر بڑا پیغام دیا ہے اور آپ کے ذریعے سے پوری امت مسلمہ کو یہ پیغام دیا ہے مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ قرآن میں تین ایسی آیتیں ہیں جو اخلاق کی تعلیم کے سلسلے میں بہت اہم اور بہت عظیم آیت ہے ان میں سے ایک یہ آیت ہے اخلاق کی تعلیم کے لیے بہت عظیم آیت اور بہت اہم آیت ہے یہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ لوگوں سے درگزر کریں اور ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کریں اور جاہلوں سے اعراض کریں امام تفسیر ابن جریر طبری رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کے متعلق جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام سے دریافت کیا کہ اس آیت کا کیا مطلب ہے تو جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ رب العزت سے دریافت کر کے فرمایا کہ اللہ رب العزت اس آیت میں آپ کو حکم دے رہے ہیں سل من قطعک واعف عمن ظلمک کہ جو آپ کو توڑے اس کو آپ جوڑیے اس سے آپ ملیے اور جو آپ پر ظلم کرے اس کو آپ معاف کر دیجئے اور جو آپ کو نہ دے واعط عمن حرمک جو آپ کو نہ دے اس کو آپ دیجئے اس پر آپ بخششیں کیجئے یہ تین باتیں ارشاد فرمائی گئی ہیں جو بہت اہم ہے یہ اور معاشرے کا نظام ان تین باتوں پر چلتا ہے اگر یہ معاشرے میں تینوں باتیں نافذ ہو جائیں تو معاشرہ اور سوسائٹی بہت بہتر ہو جائے اسی طریقے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو بھی تعلیم دی اس کی کہ اولین آخرین کہ جتنے بھی اخلاق کی تعلیم دی گئی ہے ان میں سب سے بہتر اخلاق کی تعلیم اس آیت میں ہے آپ نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کر دو جو نہ دے جو محروم کر دے اس کو دو اس پر بخششیں کرو اس کو عطا کرو اور تیسری بات ارشاد فرمائی جو تمہیں توڑے قطع تعلق کرے اس سے ملو ان سے بات کرو ان کو ملا کر رکھو ان سے جوڑو رشتے کو قائم رکھو لیکن آج کا نظام اور آج کا ماحول اس طرح ہے کہ اگر معاشرے میں کوئی ہمیں نہیں دے رہا ہے یعنی گفٹ نہیں دے رہا ہے یا ہدیہ نہیں دے رہا یا تحفہ نہیں دے رہا یا دعوت نہیں دے رہا تو آپ بھی اس کے مقابل میں ایسا ہی عمل کرتے ہیں آپ بھی نہیں دیتے ہیں آپ بھی ان کو محروم کرتے ہیں جبکہ ایک مومن کی شان اور ایک اسلام مسلمان ہونے کی حیثیت سے ان کا مقام یہ ہے کہ جو نہ دے ان کو دیا جائے ان پر عنایتیں کی جائے جو ظلم کر رہا ہے ستا رہا ہے ان کو معاف کیا جائے بدلہ نہ لیا جائے اور اسی طرح جو توڑ رہا رشتوں کو ملاقات نہیں کر رہا سلام نہیں کر رہا گھر پہ نہیں آتا ہے رشتوں کو توڑنے کی فکر کر رہا آپ ان کو جوڑنے کی فکر کیجئے یہ ہے اصل اخلاق کی تعلیم اور دوسری تعلیم یعنی دوسرا جملہ یہ فرمایا گیا کہ احسان کیجئے بھلائی کا کام کیجئے یعنی یہ کہ کوئی اگر ظلم کر رہا ہے ستا رہا ہے بدکاری کر رہا ہے تو آپ بدی کا بدلہ نیکی سے کیجئے ظلم کا بدلہ انصافی سے نہیں بلکہ احسان سے کیا جائے تاکہ دل جڑ جائے محبت پیدا ہو جائے اور تیسرا جملے میں فرمایا گیا کہ اگر
अच्छी बातें करने के सिलसिले में, नेकी बात बताने के बारे में अगर किसी को तकलीफ़ हो या सख्ती से पेश आए, जाहिलाना तरीक़े से पेश आए, जहालत के साथ रवैया इख्तियार करे, तो आप उनसे एराज़ कीजिए, आप सख्ती ना बरतिए, आप उनको दीन की तालीम दीजिए, उनको सिखलाइए, सही रास्ते की तालीम दीजिए उनको। तो दोनों तबके के लोग, यानी अच्छे काम करने वालों के सिलसिले में भी और बदकार यानी जालिमों के सिलसिले में भी बताया गया कि इन दोनों के साथ जो हमारा जो सलूक होना चाहिए वो अच्छा और बेहतर होना चाहिए। क्योंकि जो अख्लाक की तालीम एक ऐसी तालीम है जिससे मुआशरा बनता है, संवरता है, आपस में भाईचारगी मोहब्बत पैदा होती है। आज इन तीनों बातों को एक दूसरे तक पहुंचाने, बतलाने और इस पर अमल करने की बेहद ज़रूरी और लाजिम है। क्योंकि किसी शायर ने क्या ही खूब कहा है कि ऐसे मिला करो कि करें लोग आरजू, ऐसे मिला करो कि करें लोग आरजू, और ऐसे रहा करो कि ज़माना मिसाल दे। ज़िंदगी ऐसी जियो कि दुश्मनों को रश्क हो, मौत ऐसी हो कि दुनिया देर तक मातम करे। आइए अपने अखलाक को संवारते हैं, मुआशरे में अखलाक की तालीम देते हैं, और जो ना दे उनको भी दे, जो दावत ना दे उन्हें भी दावत दें, जो जुल्म करे उनको माफ़ करे, जो सताए उनको माफ़ करे, जो गालियाँ दे उनको माफ़ किया जाए, और जो रिश्तों को तोड़ने की कोशिश करें उनको मिलाने की कोशिश करें, उनसे मिलने की कोशिश करें। अल्लाह हम सबको अमल करने की तौफीक दे, आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।